अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं स्टार पाकिस्तान न्यूज टीवी के साथ नौरीन खान। खबर शामिल करते हैं कराची से स्टार पाकिस्तान न्यूज टीवी के नुमाइंदा वकार चौहान की। मुज़फ़्फ़र खान सदर यूनाइटेड लेबर यूनियन KDA आज फिर इदारे के हुक्काम बाला से तवज्जो का तलबगार है। कराची को आबाद करने वाला कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी के मुलाजमीन कशकोल लिए हुए फिरते हुए नज़र आ रहे हैं। हुकूमत सिंध और वज़ीर बल्दियात इस जानिब तवज्जो नहीं दे रहे हैं, जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। 2016 से KDA को अपने पैरों पे खड़ा करने के ऐलान पर जो हुकूमत सिंध ने KDA की बहाली के वक्त किया था, उस पर आज तक अमल दरामद नहीं हो सका। यह हकीकत है कि मादी में KDA के अंदर कोई ग्रांट का चेक नहीं आता था। KDA अपने वसाइल से हर माह बड़े बड़े रिहायशी प्लाट और कमर्शियल प्लाटों को नीलामी करके मुलाजमीन की तनख्वाहें और फ़ंड की अदायगी करता रहा है। आज इस जानिब तवज्जो देने की ज़रूरत है कि KDA के माली हैसियत को ख़राब करने में किन अनासिर का हाथ है। मुज़फ़्फ़र खान ने कहा KDA को तबाह बर्बाद करने के लिए ये सियासी मुहिम जारी है, जिसकी हम शदीद मजम्मत करते हैं। KDA अभी भी सिंध के हर इदारे से कहीं ज़्यादा माली हैसियत का हामिल है। इसको मफलूज और मजबूर बनाकर ख़त्म करने की साजिश पर खेल खेला जा रहा है, जिस पर जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। मुझे याद आ रहा है कि कायदे पीपल्स पार्टी मोहतरम जनाब शहीद जुल्फ़िकार भुट्टो साहब और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा शहीद, इनका मंशूर ये था कि मुल्क के मज़दूरों और मुलाजमीन की खुशहाली और इनको मराद हमारा मंशूर और दस्तूर है। इसी पर पीपल्स पार्टी का वजूद हुआ। आज पीपल्स पार्टी इस नारे से दूर होती जा रही है। हुकूमत सिंध पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है और कराची को आबाद करने वाले KDA के मुलाजिम आज कचकोल लिए फिर रहे हैं, इस जानिब तवज्जो नहीं कर रहे। सिंध का हर मुलाजिम हुकूमत का मातहत है। उसके मसाइल हल करना हुकूमत सिंध का और उस इदारे का है जिसमें वो काम करता है। मुज़फ़्फ़र खान ने कहा KDA के पास अभी भी इतने वसाइल हैं कि अगर वो कमर्शियल और रेजिडेंशियल प्लाट 1 तारीख से 5 तारीख तक नीलामी करे तो इंशाअल्लाह KDA को ग्रांट की ज़रूरत नहीं पेश आई। हमारा माजी ये निशानदही करता है कि जब KDA में 9-9 और 10-10 हज़ार एम्प्लॉई काम करता था तो उनको वक्त पे तनख्वाह मिलती थी। आज KDA सुकड़ कर 5,000 और 5,500 तादाद पर काम कर रहा है। उसका मुलाजिम 2-2 माह की तनख्वाह और पेंशन के लिए रोडों पर नजर आता है। KDA में चंद नाअहल अफसरान जिनकी मिली भगत से ये हमारे परेशान हाल मुलाजमीन को मजबूर किया जाता है कि वो कचकोल लेकर इदारे के मुलाजमीन से भीख मांगे। आज हम इदारे की तमाम यूनियनों से दरख्वास्त करते हैं कि वो फौरी तौर पर KDA के मुलाजमीन की जानिब तवज्जो दें। 1 माह के बाद फिर एक ईद आ रही है, ईद कुर्बां। मुलाजमीन की तनख्वाह और पेंशन का दूर दूर तक पता नहीं है। आज गरीब मुलाजिम जो रिटायर हो चुका है वो अपनी पेंशन के लिए हर दरवाजे पर दस्तक दे रहा है। मुलाजिम KDA
اپنی تنخواہوں کے لیے مایوسی کا شکار ہو چکا ہے، ادارے کی انتظامیہ اپنی ہٹ دھرمی پر قائم ہے اور وہ ادارے کے ملازمین کے لیے کوئی اچھا کام کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہی۔ کے ڈی اے کی 40 کروڑ کی گرانٹ بقول حکومت سندھ کہ 5 سے 6 تاریخ کو ادا کر دی جاتی ہے۔ کے ڈی اے میں اس کی اجرا، اس کی ادائیگی کا عمل 20 سے 25 تاریخ کو شروع کی جاتی ہے، اس کے بعد دوسرے مہینے کی تاریخ کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ لہذا میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ صاحب سے، وزیر بلدیات سندھ ناصر حسین شاہ صاحب سے، حد العزیز مزدور رہنما محترم جناب سعید غنی صاحب سے، جو خود بھی وزیر ہیں، وزیر محنت اور ڈائریکٹر جنرل کے ڈی اے آصف جان صدیقی صاحب سے، اور ممبر فائنینس محترم جناب نوید انور صاحب سے درخواست کروں گا، مطالبہ کروں گا، اپیل کروں گا، اور حد تو یہ ہے کہ میں ملازمین کی طرف سے فریاد کروں گا کہ للہ اپنی جانب سے ان ملازم کے ڈی اے کے جنہوں نے کراچی کو آباد کیا، پورے ایشیا میں کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا نام سر فہرست ہے کہ پورے ایشیا میں سب سے زیادہ رہائشی اسکیمیں، 46 رہائشی اسکیمیں کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے دی ہیں، جو پورے ایشیا میں کوئی ملک ثابت نہیں کر سکتا۔ اس کا ملازم آج فقیروں کی طرح زندگی گزار رہا ہے، جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ اور سب سے بڑی بات، میں کے ڈی اے انتظامیہ کو یہ بات بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ کے ڈی اے کا عام ملازم، گریڈ چھوٹے ملازم جو 5، 10، 11، 12 ان ملازم کو ریٹائر ہوئے 5 سے 7 سال ہو جاتے ہیں اور ان کی رقم کی ادائیگی نہیں ہوتی، اور کے ڈی اے میں 18 اور 19 گریڈ کے افسر ریٹائر ہوتے ہیں، ان کی ادائیگی 6 اور 7 ماہ میں کر دی جاتی ہے، جس پہ جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ میں سی بی اے کی توجہ اس جانب دلانا ضرور سمجھتا ہوں۔ یونائٹڈ لیبر یونین انشاءاللہ ہر اس اقدام کی حمایت کرے گی جو ملازمین کے ڈی اے کے لیے بھلا اور سکون کے لیے ہوگی۔ ہم چاہتے ہیں کہ فوری طور پر عید سے پہلے 40 کروڑ کی گرانٹ کا اعلان کیا جائے اور اس تنخواہ اور پنشن کے بارے میں فوری طور پر کے ڈی اے انتظامیہ کی بات پوچھ کی جائے کہ اب تک گرانٹ آنے کے باوجود نہ تو پنشن کی ادائیگی ہو سکی ہے، نہ تنخواہوں کی افسران کی۔ اور سب سے بڑی بات، میں معذرت کے ساتھ حکومت سندھ کی آنکھیں کھولنا چاہتا ہوں کہ حکومت سندھ کے ڈی اے کے ملازمین کے لیے تنخواہیں اور پنشن کی مد میں 40 کروڑ کی گرانٹ ہر ماہ دیتی ہے۔ اس 40 کروڑ میں سے کے ڈی اے انتظامیہ اس میں 10 سے 11 کروڑ روپے ہر ماہ نکال کر بجلی کے بل، صفائی اور پیٹرول کی مرد میں خرچ کرتے ہیں، جبکہ کے ڈی اے کی ریکوری کہاں جا رہی ہے، کے ڈی اے کی پارکنگ کے پیسے کہاں جا رہے ہیں۔ لہذا ہم یہ سوال کوشش کرتے ہیں کہ سی بی اے اگر یہ سوال اٹھاتی ہے تو ہم انشاءاللہ ان کے ساتھ قدم با قدم ہوں گے۔ اس وقت میں صرف اتنے ہی عرض کروں گا محترم جناب بلاول بھٹو صاحب سے کہ آپ اپنی والدہ ماجدہ شہید کے پرچار کرتے ہوئے، بے نظیر کے والد صاحب جو آپ کے نانا، ان کا پرچار کرتے ہوئے فوری طور پر حکومت سندھ کو توجہ کا نوٹس دیں اور خود نگرانی کریں کہ کے ڈی اے کا ملازم خوشحالی کی طرف چلا یا نہیں چلا۔ کے ڈی اے یونائٹڈ لیبر یونین زندہ باد۔